بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. الله مالك کی توفیق سے سود کی سنگینی، قباحت، برائی اور حرمت کے متعلق گزشتہ چند خطبات میں کچھ عاجزانہ گفتگو کرنے کی حقیر سی کوشش کی گئی. ماننے والوں کے لیے قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ بہت کافی ہے، ایک حدیث شریف سر تسلیم خم کروانے کے لیے بہت زیادہ ہے. لیکن کچھ لوگ اپنی دین دشمنی کی وجہ سے یا اپنی جہالت کی وجہ سے یا دونوں وجوہات کی بنا پر پھر بھی باتیں بناتے ہیں. اس سلسلے میں پہلے بھی اور اب بھی لوگ باتیں بناتے رہے اور بنا رہے ہیں، لیکن اللہ والے اہل علم ان باتوں کی حقیقت کو ہمیشہ سے اللہ کی توفیق سے کھولتے رہے اور حق کو واضح طور پر امت کے لیے بیان کرتے رہے. آج کے خطبہ جمعہ میں اللہ مالک کی توفیق سے سود کی حرمت کے بارے میں جو شبہات ہیں ان میں سے جتنا وقت اللہ کی توفیق سے میسر ہوا کچھ بات واضح کرنے کی عاجزانہ کوشش کی جائے. اللہ کرے کہ بات کو اچھی طرح صحیح طور پر واضح کر پاؤں اور حق بات اللہ تعالی میرے اور آپ سب حضرات و خواتین کے دلوں میں جاگزی کر. ایک شبہ یہ اٹھایا جاتا ہے کہ ہر قسم کا سود حرام نہیں. آج کل بینکوں میں جو سود چل رہا ہے وہ حرام نہیں، جو حسود حرام ہے وہ سود مرکب ہے. سود کی دو قسمیں بناتے ہیں، ایک سود مرکب اور ایک سود مفرد. سود مرکب جس میں سود کی شرح بہت زیادہ ہو، مفرد دو چار دس پندرہ فیصد. سود مفرد کہنے والے کہتے ہیں، اللہ ہمیں ان سب کو ہدایت دے کہ یہ سود حرام ہے، اور اس بارے میں قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ سے غلط دلیل پکڑتے ہیں. پہلے ان کی بات سنتے ہیں، پھر اللہ کی توفیق سے چار وجوہات کی بنا پر اس بات کی حقیقت کو واضح کرنے کی عاجزانہ کوشش اللہ کی توفیق سے کریں گے. ابتدا میں سورہ البقرہ کی آیت شریفہ 131 نمبر پڑھی گئی. اللہ مالک نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تأکلوا الربا، سود نہ کھاؤ،
اضعافاً کئی گنا مضاعفہ جو دگنے کیے گئے ہوں. واتقوا اللہ اور اللہ سے ڈر جاؤ, لعلکم تفلحون تاکہ تم فلاح پا جاؤ. وہ دلیل اس طرح بناتے ہیں کہ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ سود نہ کھاؤ, بلکہ اس کے لیے ساتھ یہ بات بھی کہی, اضعافاً کئی گنا مضاعفہ دگنے کیے ہوئے. تو کیا مطلب؟ ان کے خیال میں سود حرام ہے جو کئی گنا دگنا کیا گیا ہو, یعنی سود مرکب. سود مفرد ایک دفعہ 10%, 15%, 20% مقرر کیا گیا, وہ حرام نہیں. اس بارے میں حقیقت کیا ہے, آئیے چار اسباب کی روشنی میں اللہ مالک کی توفیق سے اس حقیقت کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اس آیت کریمہ میں سود کی جس صورت سے روکا گیا ہے وہ صورت اس وقت مشرکین کے کچھ لوگوں میں جاری تھی. اس موقع کے بنا پر یہ انداز اختیار کیا گیا, اضعاف مضاعف کئی گنا دگنا کیے ہوئے. یہ نہیں کہ جب کئی گنا دگنا نہ کیا جائے تو کھاؤ, بلکہ مقصد یہ ہے کہ اس وقت کچھ لوگوں میں جو سود کو کئی گنا کر کے دگنے سے دگنا کرنے کی عادت تھی, اس عادت سے منع کیا گیا. دگنا اور دگنے سے اوپر لے جانا یہ سود کی حرمت کے لیے کنڈیشن نہیں. نوٹ فرمائیے, اللہ کرے بات واضح کر, یہ اس کے لیے کنڈیشن نہیں کہ اگر دگنا چگنا ہوگا تو حرام ہے وگرنا حرام نہیں. نہیں, اس کی مثال آئیے قرآن کریم ہی سے سنتے ہیں, اور اس سے پیشتر یہ بات نوٹ فرمائی جائے کہ حضرات مفسرین نے جنہوں نے اپنی زندگیاں قرآن کریم سمجھنے اور سمجھانے میں صرف کی, انہوں نے اس آیت کریمہ کا یہی معنی بیان فرمایا. امام جساس, انہوں نے اپنی کتاب احکام القرآن میں, قاضی ابو السعود نے اپنی تفسیر ابو السعود میں, علامہ شوقانی نے فتح القدیر میں, علامہ قاسمی نے تفسیر القاسمی میں, اور دیگر مفسرین نے یہی معنی بیان کیا. اب اسی کی مثالیں قرآن کریم میں کتنی موجود ہیں, اور مجھے امید ہے ابھی اللہ کے فضل و کرم سے حضرات و خواتین کے یہ بات خوب روشن ہو جائے گی. پہلا پارہ سورہ البقرہ آیت شریفہ 41. ولا تشتروا بآیات اللہ ثمنا قلیلا, اور اللہ کی آیات کے ساتھ تھوڑا دام نہ خریدو. قرآن کریم میں تورات انجیل میں تبدیلی کرنی ہے تو تھوڑا دام لے کے تبدیلی نہ کرو. توجہ فرمائیے برسٹر صاحب, کیا زیادہ دام لے کے تبدیلی کرنی جائز ہے؟ جو کہتا ہے ہاتھ کھڑا کرے.
تبدیلی کب حرام ہے؟ ہر صورت میں حرام. سیما صاحب سمجھ آ رہی؟ چودھری طارق صاحب. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا, اور اللہ کی آیات کو ان کا لین دین نہ کرو, ان کو نہ خریدو تھوڑا دام لے کے. تو کیا یہ کہنا درست ہے کہ جب اللہ نے تھوڑا دام کہا تو اگر زیادہ دام ملے تو قرآن پاک کو بدل دو؟ کیا مقصد؟ یہاں جو سمنن قلیلہ ہے یہ کنڈیشن نہیں, یہاں ان یہودیوں کی عقل کا ماتم کیا جا رہا ہے. کیا لیتے ہو تم؟ اتنا سا دام لے کے اللہ کی کتاب کو بدلنے کا جرم کرتے ہو؟ اور ایک مثال سنیے, سورہ النور 18 پارا آیت شریفہ 33, وَلَا تُكْرِهُوا فَتَيَاتِكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ إِنْ أَرَدْنَ تَحَصُّنًا. آیت شریفہ کا ترجمہ اور تفسیر سننے سے پہلے پس منظر سمجھیے. بعض برے لوگ اپنی لونڈیوں کو برائی پر مجبور کر کے ان کی مزدوری کھاتے ہیں. یہ بات اس وقت کچھ بد نصیبوں میں موجود تھی, اب ان کی حالت کی وجہ سے اللہ تعالی نے فرمایا اگر تمہاری لونڈیاں پاک دامن رہنا چاہیں تو تم انہیں برائی پر مجبور نہ کرو. بات واضح ہو گئی؟ اگر لونڈیاں برسٹر صاحب, اگر برائی, اگر وہ پاک رہنا چاہیں تو برائی پر مجبور نہ کرو. اب اگر وہ پاک نہ رہنا چاہیں تو پھر برائی پر مجبور کرنا جائز ہے؟ جواب دیجئے. دوبارہ سنیے, تیری خواہش ہے اللہ کرے پوری ہو جائے کہ بات سمجھی جائے. اگر تمہاری لونڈیاں, آیت کریمہ کا ترجمہ, اگر تمہاری لونڈیاں, خان صاحب سمجھ آ رہی ہے؟ اگر تمہاری لونڈیاں پاک بننا چاہیں تو تم انہیں برائی پر مجبور, بولو سب بولو, اور اگر وہ پاک بننا نہ چاہے تو اس کو برائی پر مجبور کرو. یہ ہے معنی؟ تو یہ کیوں فرمایا؟ بیکار نہیں فرمایا, اس لیے کہ اس وقت کچھ لوگوں میں یہ خصلت, یہ بری عادت موجود تھی کہ لونڈی لونڈی ہونے کے باوجود پاک رہنا چاہتی ہے, اور وہ اس اور وہ بدبخت اسے برائی پر مجبور کرتا. تو یہ جو بات بیان کی گئی ان حالات کی وجہ سے جن میں یہ آیت کریمہ نازل ہوئی. پھر آئیے سود کی آیت کی طرف, اضعاف مضاعف, یہ جو فرمایا گیا کئی گنا دگنے کیے ہوئے, یہ کب بیان کی گئی؟ ان کی حالت کے مطابق. اس کا یہ معنی قطعا نہیں کہ جب کئی گنا دگنا نہ ہوگا تو پھر کھاتے جاؤ. بات واضح. تیسری وجہ, قرآن و سنت میں سود کے بارے میں کیا صرف یہی ایک آیت ہے اضعاف مضاعف علی, یا اور بھی ہے؟ کوئی اور دلیل ہے اس کی حرمت کی کہ نہیں؟ جواب دیجئے. اتنے خطبات جمعہ سے سن رہے ہیں تو بات ختم نہیں ہوئی, تو باقی آیات اور حدیث ان میں کیا ہے؟ آئیے میرے ساتھ دو آیات اور ایک حدیث شریف سماعت فرمائیے, شاید کہ اللہ تعالی بات کو مزید واضح فرمائے. سورہ
سورہ البقرہ آیت شریفہ 278 تیسرا پارہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین. اے ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ڈر جاؤ اور سود سے جو کچھ باقی ہے اس کو چھوڑ دو. الفاظ شریفہ کے معنی پر غور فرمائیے. اور سود میں سے جو کچھ ہے, کس کو چھوڑنا ہے سود میں سے جب بڑی رقم ہوگی, ما بقی من الربا, سود میں سے جو بھی ہے اس کو چھوڑ دو. اب جو بھی میں ہے کھرب بھی ہے, عرب بھی ہے, لاکھ بھی ہے اور ایک روپیہ بھی ہے. اب اضعاف مضاعفہ کو کنڈیشن بنانا اس آیت کریمہ نے اس غلط فہمی کا وجود چھوڑا؟ جواب دیجئے. دوسری دلیل اور وہ بھی قرآن کریم سے, آیت شریفہ 279 سورہ البقرہ تیسرا پارہ, وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ. اگر تم سودی معاملے سے توبہ کرو فلکم رؤوس اموالکم, تو تمہارے لیے تمہارے اصل زر ہے. اصل زر 100, سود 100 بھی ہو سکتا ہے, 200 بھی ہو سکتا ہے اور 1 بھی ہو سکتا. وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ, اگر تم توبہ کرو تو تمہارے لیے کیا ہے؟ سود مفرد جائز ہے؟ تھوڑا سود جائز ہے؟ جواب دیجئے. کیا چھوڑنا ہے؟ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ, اصل مال تمہارے لیے ہے, اس سے اوپر جو ہے وہ تمہارا نہیں. تیسری دلیل حدیث شریف میں امام احمد, جج صاحب جی توجہ فرمائے, امام احمد عبداللہ ابن حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, درہم و ربا یأکلہ الرجل وهو یعلم اشد من 36 زنیا او کما قال صلوات ربی و سلام علیہ. ارشاد فرمایا سود کا ایک درہم کتنی قیمت ہوگی جاج صاحب؟ کتنی قیمت ہوگی؟ 30-40 روپے, 60 روپے, مہنگائی کے پاکستانی کرنسی کے ڈی ویلیو ہونے کے باوجود سود کا ایک درہم جو آدمی کھائے 36 مرتبہ بدکاری سے زیادہ سنگین ہے. اب یہ ایک درہم سود کا مفرد ہے یا مرکب ہے؟ سب جواب, تھوڑا ہے یا زیادہ ہے؟ جواب نہیں آ رہا. تو حلال ہے یا حرام ہے؟ اتنا حرام کہ 36 مرتبہ بدکاری سے زیادہ گناہ. تو اب مفرد اور مرکب کی تقسیم کہاں گئی؟ چوتھی بات, سود کی شرح معقول ہو, ریزنیبل ہو. انگریزی کا لفظ بول دیا, شریعت منسوخ ہو گئی, معاذ اللہ. ان کی انگریزی پر خاک اور ان پر خاک. ریزنیبل, بات ختم ہو گئی. سوال یہ ہے سود کے معقول ہونے کا سٹینڈرڈ کیا ہے؟
سود کا معقول ہونا ایک وقت میں ایک معقول ہے, دوسرے میں وہی غیر معقول ہے. ایک ملک میں وہ معقول ہے, دوسرے میں غیر معقول ہے. ایک سودے میں, ایک مارکیٹ میں وہ معقول ہے, دوسرے میں غیر معقول. ہمارے نزدیک ہر سود غیر معقول, اور یہ قرآن و سنت کے نزدیک. لیکن جو معقول کہنے والے ہیں وہ بھی ایک شرح کو ایک ملک کے لیے معقول ٹھہراتے ہیں, دوسرے ملک کے لیے انریزنیبل. اور یہ بات کوئی عالم دین نہیں, یہ لوگ خود کہتے ہیں. انٹرنیشنل انسائیکلوپیڈیا آف سوشل سائنسز, اس کی ساتویں جلد میں صفحہ نمبر 473 اور صفحہ نمبر 474 میں وہ لکھتے ہیں کہ ایک زمانے میں شرح سود ریزنیبل تصور کی جاتی, معقول تصور کی جاتی, دوسرے زمانے میں وہی شرح غیر معقول سمجھے گئے. ایک ملک میں ایک شرح معقول سمجھی گئی, دوسرے ملک میں وہی شرح غیر معقول قرار دی گئی. ایک مارکیٹ کے سودوں کے لحاظ سے ایک شرح معقول سمجھی گئی, دوسری مارکیٹ کے سودوں میں وہی شرح غیر معقول ٹھہرائی. تو یہ ایسا معیار ہے جو موم کی ناک ہے. تو موم کی ناک کی وجہ سے کتاب و سنت کو بدل دیا جائے. سود کے حوالے سے ایک اور شبہ انتہائی اختصار سے 3 منٹ میں. کہا جاتا ہے کہ سود کے بغیر معیشت کا نظام نہیں چل سکتا. اللہ پاک کہنے والے کو سمجھ دے اور سننے والوں کو بھی اس فتنہ سے بچائے. اچھی طرح نوٹ فرما لیجئے, اس جملہ میں اللہ کریم کی شان میں بہت بڑی گستاخی ہے. دین کے بارے میں بہت بڑی تہمت ہے. قرآن و سنت ان میں جو دین ہے وہ کب تک کے لیے ہے؟ جواب دیجئے. اور سود کی حرمت دین کا حصہ ہے یا اس سے باہر؟ اگر دین قیامت تک ہے تو انسانیت کے لیے سود کی حرمت بھی کب تک؟ اور اس کی تفصیل ہے لیکن اختصار سے. دوسری بات, اسی حقیقت کو جاننے پہچانے کے لیے یہ قرآن کریم, اسلامی شریعت کنہوں نے دی؟ جنہوں نے انسان کو پیدا کیا. ایک مینوفیکچرر اپنی مصنوع کو, اپنی بنائی ہوئی چیز کو جتنا سمجھتا ہے کوئی اور سمجھتا ہے؟ اب جس نے یہ ریکارڈر بنایا ہے وہ زیادہ جانتا ہے یا قاری صاحب زیادہ جانتے؟ جواب دیجئے. انسان کو بنانے والے اللہ, انہیں پتا ہے کہ میں جو چیز حرام کر رہا ہوں اس کے بغیر انسانیت چل سکتی ہے کہ نہیں؟ پتہ ہے کہ نہیں؟ تو جب پتہ ہے تو ان کا دیا ہوا نظام دائمی ہوگا یا عارضی ہوگا؟ اچھی طرح نوٹ فرما لیجئے, یہ جملہ بولنا ماننا انتہائی خطرناک. اللہ نہ کرے کہ اس جملہ کے اثرات کسی پر آ جائیں. بات بہت باقی ہے,
لیکن وقت ہو چکا، یہی اللہ کی توفیق سے بات روکتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے یہ عاجزانہ التجا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پوری امت کو اس لعنت سے بچائے، جو پھنسے ہیں ان کو اپنی رحمت سے نجات دے، ہمارا ملک پاک جو اس لعنت کی دلدل میں بری طرح پھنسا ہے، اللہ ہمارے ملک پاک کو اس دلدل سے نکالے، اور اس کی وجہ سے ہمارا حال جو برا ہو چکا ہے، اللہ تعالی ہمارے حال کو درست کر دے، ہمارے ملک کو بلند و بالا کر دے، ہمارے ملک کو قرض اور سود ان کی لعنت سے بچا لے بچا لے بچا لے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. آج کے خطبہ جمعہ میں اللہ مالک کی توفیق سے سود کے حوالے سے جو شبہات ہیں ان میں سے دو کے متعلق اللہ کی توفیق سے عاجزانہ گفتگو کی کوشش کی گئی. اللہ کرے کہ بات واضح ہو چکی ہو، اور اللہ تعالیٰ بات کا کہنا اور سننا، کہنے اور سننے والوں کے لیے دنیا و آخرت کی خیر کا سبب بنا، آخرت کی خیر کا سبب بنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، اس کو لائک سبسکرائب اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے. جزاکم اللہ خیر.